السلام علیکم ناظرین کرام، کیسے ہیں؟ میں ٹھیک، میں امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ہوں گے۔ اچھا، میں نے چند دن پہلے اس بابا جی کی ویڈیو بنائی تھی جس کے اندر بابا جی رو رہے تھے، کہا کہ گھر کے اندر نہ کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، جو بیٹے ہیں وہ یعنی آؤٹ آف سٹی ہیں، وہ یعنی ہم سے دور ہے، کچھ نہیں دیتے، تو ہم بھوکے بیٹھے ہیں۔ تو الحمدللہ سے ہمارا ایک بھائی ہے گجرات سے، یہ ان کی طرف سے جو ہے نا بابا جی کے لیے راشن، الحمدللہ سے۔ بابا جی یہ سارے ایک بھائی ہیں، انہوں واسطے دعا کرنی ہے تھے، ہاں دعا کر چاہ دعا انہوں کو اللہ پاک جو ہے نا انہوں کو ڈھیر ساری دولت دے، اللہ پاک انہوں کو یہ جو کام کرنے کی توفیق عطا فرماوے، اللہ انہوں کو دینا پڑے سارے بجلی دے پے، جی ہاں دعا کر دعا، اللہ بہو نے سے بہو نے سے، آمین آمین، دشمن دور ہو سن، آمین۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، ربنا اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا تقبل دعاء، ربنا اغفر لي وعلى والدي، لا إله إلا الله محمد رسول الله، سبحان الله۔ الحمد لله سے جو اس بھائی کی امانت تھی وہ ہم نے اس بابا جی تک پہنچا دی ہے۔ اگر آپ دینا چاہتے ہیں اور بھی میرے پاس فیملیز ہیں جن کے گھر میں کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، ایک وقت کی روٹی کے پیسے نہیں ہیں ان کے پاس، تو آپ آئیں ہمارا ساتھ دیں تاکہ ہم ان کے لیے آسانیاں لائیں۔ تو الحمدللہ سے جو ہے نا بابا جی کے لیے یہ ایک منتھ کا جو ہے نا الحمدللہ سے آسانی کے ساتھ ان کا گزر جائے گا، انشاءاللہ نیکسٹ منتھ کے اندر بھی ہم بابا جی کے لیے کوشش کریں گے۔